السلام عليكم، ناظر عاد كيف صوصنا خبر يدوني كوكا سامي كيس كيدت كيس هو بطن كا بلي ما يدو كيس تيجي مري تنو كو سبسكرايب كنا بلا كنا ولا بان كو بلا سكنا تا كي هار رانا ولي ويديو انفورميشن كي سات بوت سكا سكيدت كيس هو وہ بطن كا گاڑی سے جائے تھے کتا ناگ ایکسیڈنٹ کے جیسے اس کی ڈیت ہوگا اس کے بارے میں آپ لوگ کیا رائے کمنٹ بوکس میں لازم بتانا اللہ حافظ ملتے ہیں ایسی اور افسوسناک خبر ویڈیو میں ایسی اور افسوسناک خبر ویڈیو کے ہمارے چینل کو انتظار کریں